अस्सलाम वालेकुम जी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो थैंक यू वेरी मच कि मैं लुबे लुबाब सिर्फ़ आप तमाम अहबाब को बता दूँ, जो अहबाब कंपेयर करते हैं, अभी आप मज़े की बात ये देखें कि एक टाइम वो था कि यही अल्लाह की मखलूक थी, जो बस वो जिसे कहते हैं ना कि जब मिल रहा था, तो फिर सब कुछ बी फॉर यू थी, सब कुछ सैफ अरमान न्याज़ी था। लेकिन जब बुरा वक़्त आया तो फिर आपको पता ही है कि फिर फसली बटेरे जो है वो किस तरीके से उड़ा करते हैं। हर एक ने अपनी-अपनी उड़ान भरी और इसमें जिसे कहते हैं ना कि मैं इस चीज़ की ना मैं एंटी हूँ, ना सैफ भाई हैं, ना मलिक नवीद साहब हैं। रीज़न कि पेट सबके साथ लगा हुआ है और हर शख़्स ने अपनी एक रोज़ी कमानी है। अब उसमें 2 कैटेगरीज़ आ गई। एक ग्रुप तो वो था कि जिन्होंने वाक़ई कोई ढंग की कंपनी चूज़ की, इज़्ज़त की रोज़ी कमा रहे हैं। और एक वो ग्रुप है कि जो जुम्मे के जुम्मे कंपनियाँ चेंज करता है। हर आने वाली कंपनी में उनकी इन्वेस्टमेंट होती है, अपने भी पैसे लौटाते हैं, दूसरों के भी पैसे लौटाते हैं और ऐसे भी हैं जो दूसरों के लौटाते हैं और अपने अल्हम्दुलिल्लाह वो टिका के कमा लेते हैं और बाद में उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो ये होता है कि यार इस तरह की कंपनियों में तो ऐसे ही होता है, वेबसाइट्स होती हैं, अब जो हो गया सो हो गया। तो खैर, और जो अहबाब जो ऊपर गुफ्तगू हुई कि जी अगर सिक्योर रीनेक्स पाकिस्तान में चल गई तो फिर बाकी तो किसी भी कंपनी को कोई ख़तरा ही नहीं है, कोई इस तरीके के मामलात ही नहीं होंगे। गुज़ारिश ये है कि कंपनियाँ भागने की बहुत सारी वजूहात होती हैं, सिर्फ़ एक वजह नहीं होती। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रीज़न जो होती है वो कंपनी का बिज़नेस प्लान होता है। वो मैं अक्सर आपने मेरे मुँह से एक लफ्ज़ सुना होगा कि चोरां दे गज़ ते डांगां दे पा। पंजाबी का मुहावरा है ये कि किसी भी शॉप पे जब आप जाते हैं तो वो उनके पास एक मीटर होता है, पुराने ज़माने में उसको गज़ कहा जाता था। तो वो बड़ा नाप के तो जिसे कहते हैं ना वो कपड़ा दिया करते थे। लेकिन जब चोरी का माल हो ना तो फिर वो कहते कौन से गज़ यार, जो डंडा कोई डांग हाथ में आ गई वो कहते बस यही गज़ है जी, बस इसके हिसाब से ले जाएँ। तो वो तो समझने कि अंधेर मचा हुआ है मार्केट के अंदर और लोग कमा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं कमा रहे, आज तो वो कमा रहे हैं। कल को जब इस तरीके की कंपनीज़ डिफ़ॉल्ट करेंगी, वेयर दे विल स्टैंड। पी4यू वालों की तो गुड लक ये थी कि उनको सैफ अरमान न्याज़ी जैसा सीईओ मिला जो खड़ा रहा, आज भी अपने पैरों पे खड़ा हुआ है। अदरवाइज़ अगर सपोज़ एक मैं मिसाल देता हूँ कि बी4यू के सीईओ का पता ना होता, तो ये जो लोगों का हाल होना था वो क्या हाल होना था। चूँकि सबको ये पता है कि भई यस, ओनर इज़ देयर, वो ओन कर रहा है, केसेज़ उसके नैब में हैं, जिसकी वजह से अमन है, शांति है और आप लोगों से कोई भी पूछने वाला नहीं है। लेकिन जहाँ सीईओ सामने नहीं होगा कंपनी के, ओनरशिप सामने नहीं होगी, तो फिर क्या होता है? फिर होता वही है कि बस अल्लाह माफ़ी दे, दुनिया पीछे होती है और लोग आगे-आगे होते हैं। वो जो कमाया होता है ना, उससे कई गुना ज़ायद फिर वो गँवा के बैठ जाते हैं और सबसे बड़ी जो चीज़ होती है ना, सबसे बड़ी चीज़ वो होती है आपकी मार्केट रेप्यूट। फिर आप उस काबिल नहीं रहते। हाँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिन्होंने अपनी टीमें बिल्ट अप कर ली होती हैं, वो हवा का रुख देख के चलते हैं। वो किसी की भी नहीं है। वो किसी के भी नारे मार सकते हैं, किसी की भी दोस्ती का दम जो है वो भर सकते हैं। वो किसी के भी कसीदे किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं। तो ये होते हैं इब्नुल वक़्त लोग। इनका जिसे कहते हैं ना दीन ईमान पैसा होता है। कैरियर नहीं होता, ना उनको अपनी इज़्ज़त की परवाह होती है, ना किसी और के इज़्ज़त की परवाह होती है और वो होते हैं सिर्फ़ दिहाड़ी लगाने के चक्कर में। ओके, कंपनी चल गई तो वेल, नहीं चली तो ख़ैर है, कोई मसला नहीं है यार, लकड़ हज़म तो पत्थर हज़म।
تو میں بات کر رہا تھا کہ اس کو کمپیئر کرنا سیکیور ری انیکس کے ساتھ پاکستان میں، کہ اب ایک وقت وہ تھا کہ کہتے تھے کہ سیف ارمان نیازی باہر نہیں آئے گا، اچھا ایک وقت وہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ یہ کمپنی چلے گی، یہ اس طریقے سے کچھ کر پائیں گے آگے۔ آج الحمدللہ آپ لوگوں کی گفتگو سے مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ شاید اب لوگ اس چیز سے آس امید لگا کے بیٹھ گئے ہیں کہ اگر سیکیور انیکس پاکستان میں چلتی ہے اور اس کے اگینسٹ کچھ نہیں ہوتا تو باقی کمپنیاں تو خود بخود چلیں گی۔ میرے بھائی گزارش یہ ہے کہ سیکیور انیکس کا کمپیریزن پاکستان میں کم از کم کسی اور کمپنی کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا، اور اس کی بہت ہی ایکسٹریم ویلڈ ریزنز ہیں۔ جیسا کہ فرام دا ڈے ون میں نے کہا کہ سیکیور انیکس ہمارے اوپر نیٹ ورکنگ میں الزام کیا لگتا ہے، پبلک چیٹنگ ایٹ لارج، جبکہ سیکیور انیکس کا پروجیکٹ وہ ہے جو پبلک ویلفیئر ایٹ لارج کا ہے۔ ریزن، پاکستانی قوانین کی خلاف ورزی نہیں کی جا رہی، کسی سے کوئی انویسٹمنٹ لینا تو بڑی دور کی بات ہے، ایکٹیویشن کی فیس نہیں لی جا رہی، کوئی آنا ٹکا چارج نہیں کیا جا رہا، کوئی شخص نیٹ ورکنگ نہیں کرے گا، صرف ایک ایگریمنٹ کے تحت جو سیف ارمان نیازی کی جو لائبلٹی تھی وہ اس کمپنی نے اپنے سسٹم کے تھرو ان کو صرف دینا ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتا دیں کہ کون سی کمپنی ایسی ہے پاکستان میں کہ جس میں کام نہیں کرنا، نیٹ ورکنگ نہیں کرنی، کوئی آنا ٹکا نہیں دینا ہے، لیکن وہ آپ کو پیسے دے رہی ہے؟ تو کیا سیکیور انیکس کا اور اس کا کمپیریزن کیا جا سکتا ہے؟ اور باقی دیکھیں یہ جو ویب سائٹس وغیرہ یہ جتنی بھی ہوتی ہیں یا جن کے سی اوز، obviously کوئی نہ کوئی تو پیچھے ہوتا ہی ہے نا بھائی، اگر وہ اپنی شکل دکھانا پسند نہ کرے، سامنے آنا پسند نہ کرے، تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ ایک کامن سینس کی بات ہے نا، اگر اللہ نے آپ کو دماغ دیا ہوا ہے تو پھر سوچیں کیوں، کیا ایسی وجہ ہو گئی کہ وہ جو مالکان ہیں وہ سامنے آنا پسند نہیں کرتے، نیٹ ورکرز جو ہے وہ سامنے ہیں، اور کل کلاں کو اگر خدا نہ کرے، لازم نہیں کہ ایسا ہو، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن اگر ایسا ہو گیا تو پھنسے گا کون؟ پھنستے وہ ہیں جن کے بلند و باغ دعوے ہوتے ہیں۔ سی او صاحب سے میری بات ہوئی، سی او صاحب میرے بڑے کلوز، تو سی او ایسے تو جب ادارے اٹھایا کرتے ہیں تو پھر سب سے پہلے وہی لوگ ہٹ لسٹ پہ ہوتے ہیں کہ آجا بھائی جی آپ نے کہا تھا کہ جی سی او تو آپ کا بڑا کلوز ہے، کدھر ہے سی او، کون سا سی او ہے؟ تو اس وقت ان کے پاس اس کا جواب نہیں ہوا کرتا۔ تو باقی فیصلہ آپ لوگوں کا اپنا ہے بھائی، کوئی کسی کا باؤنڈ نہیں ہے۔ اور کل بھی ایک گروپ میں ایک ڈسکشن ہماری چل رہی تھی، تو وہاں پہ جو میں نے کنکلوژن ایک دیا تھا کہ ہر شخص، پہلی بات یہ کہ پانچوں انگلیاں ایک برابر نہیں ہیں، ہر شخص کا ایک ڈیفرنٹ اینگل ہوتا ہے۔ آئی لو سیف الرحمان کہنا اور اس کو پروو کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہے، زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور میرے خیال میں کوئی ہفتہ پہلے کی بات تھی، کوئی اس طریقے سے کوئی بات چیت ہو رہی تھی صاحب بھائی سے، تو ہم جس نتیجے پہ پہنچے تو وہ نتیجہ یہ تھا کہ اب پتہ چلے گا کہ آئی لو سیف الرحمان والے کتنے تھے اور آئی لو منی والے کتنے تھے۔ تو میری دعائیں بہرحال آپ کے ساتھ ہیں، چاہے آپ جس بھی کمپنی میں کام کر رہے ہیں، مائنڈ نہ کیجیے گا، یہ میری اپنی ایک فیلنگ ہے، آپ کی گفتگو سے اندازہ ہو رہا ہے، جبکہ گروپ جو ہے وہ بی فار یو کا ہے، لیکن امت جو اس میں بھری ہوئی ہے وہ ادر کمپنیز کی بھری ہوئی ہے، اور یہی چیزیں ہیں جو پاسٹ میں بھی کمپنی کو لے ڈوبی۔ اب بھی وقت ہے، اگر بچ جائیں گے تو آپ کا ہی بھلا ہے، نہیں بچنا چاہتے ہیں تب بھی آپ ہی کا بھلا ہے۔ اور جو جتنی گفتگو میں نے اوپر سنی ہے، یہ جو میرے خیال میں نہ کرتے ہوئے 5 یا 6 ڈیفرنٹ کمپنیز کے نمائندگان جو ہے وہ انہوں نے اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا ہے، اس سے مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ فلاں کس کمپنی کا ہے، فلاں کس کمپنی کا ہے۔ ان میں سے کم از کم 5 تو ایسی ہیں جو اس رڈار پہ آ چکی ہیں، کسی بھی وقت ان کے اگینسٹ جیسے ہی ایکشن ہوا
تو پھر یہ یاد رکھیے گا کہ ان کی جتنی لیڈرشپ ہے، ممکن ہے یہ گروپوں کو چھوڑ دیں، یہ آپ کو اپنے گھروں میں نہیں ملیں گی. تو احتیاط لازم ہے. پیسہ ضرور کمائیں لیکن عزت کے ساتھ کمائیں، عزت کے ساتھ، چونکہ عزت سے بڑی اور کوئی چیز نہیں. پیسہ پھر بھی آ جائے گا، پیسہ کہتے ہیں ہاتھ کی میل ہے. اور کوشش کیا کریں، رب سے دعا کیا کریں کہ اے اللہ جو بھی رزق دینا ہے وہ عزت والا رزق دینا. ایسا رزق ہرگز ہرگز نہ دے کہ جس میں کل کو خدا نہ کرے کو بدنامی کا سبب بنے. میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہوں گا. تھینک یو ویری مچ.